दस्त बस्ता है जहां सारे जमाने वाले दस्त बस्ता है। शेर पे आपने गौर करना है, अगले अगले मिसरे पे जाना है तो इंशाल्लाह आपको समझ आएगी वो कौन सी बारगाह है। दस्त बस्ता जहां सारे जमाने वाले तो कितने आला है मोहम्मद के लिए नहीं, हुजूर के घराने के लिए अपने हाथों को बुलंद करके एक बार कहिए कि कितने आला है मोहम्मद के घराने वाले। निशान भाई लोकी पीरां दे हाथ नहीं चुमन देंदे, खुदा दी कसम कामरान फारूक उस हर बंदे दा हाथ चुमन तैयार है जिना हाथ उठा के आखे कितने आला है मोहम्मद के आला है मोहम्मद के घराने के पंजने सुजूद वाले पंजने सुजूद वाले ते इक माबूदे पंजने सुजूद वाले ते इक माबूदे इक नू है सजदा ते पंजा ते दुरूदे कितने आला है मोहम्मद के घराने वाले कितने आला है मोहम्मद के घराने बोलो कितने आला कितने आला है मोहम्मद के घराने वाले। वाह बेमिसल है जहान में कुंबा हुसैन का वाह सरदार कुल जहान है नाना हुसैन का हक ने अली के लाल को वो मर्तबा दिया के शुहदाए कुल जहान का सरदार है किया। और शेर सुनिएगा कि इमाम आले मकाम का साया क्यों नहीं था।
شاعر کا بھی تخیل سماعت فرمائیے کہ بے سایا بے سایا حق نے اس لیے پیدا نبی کیا اس سایہ پہ کھینچا گیا نقشہ حسین کا تو کتنے اعلیٰ ہے محمد بے گھرانے والے کتنے گھر میرے نبی کا عجب شان کا گھر ہے گھر میرے نبی کا عجب شان کا گھر ہے یہ وحی کی منزل ہے یہ قرآن کا گھر ہے اسلام کے ماحول میں ایمان کا گھر ہے مومن کی منافق کی یہ پہچان کا گھر ہے یہ عزم کے فولاد اسی گھر میں ملیں گے اس سطح کے افراد اسی گھر میں ملیں گے جبریل کے استاد اسی گھر میں ملیں گے اب یا سارے اٹھ کر چلے جاؤ یا سارے ہاتھ اٹھا کے بولنا یہ عزم کے فولاد اسی گھر میں ملیں گے اس سطح کے افراد اسی گھر میں ملیں گے سب نور کے اقشار اسی گھر میں ملیں گے جبریل کے استاد اسی گھر میں ملیں گے مخلوق کی بس آخری سرحد نظر آیا جس شخص کو دیکھا وہ محمد نظر آیا کتنے اعلیٰ ہے محمد بے گھرانے محفل میں گونج پڑ جائے مل کے کہیے کتنے اعلیٰ ہے محمد کے گھرانے والے کیا بات ہے کتنے اعلیٰ ہے محمد کے شعر سنیے روزے تاریخ مثال ایسی روزے دارو روزے دارو اللہ نبی دے پیارو نبی دا ذکر جاری ہے سبحان اللہ کہہ کے چپ دا روزہ افطار کر لو مہربانی ہاتھ اٹھا کے بولو سارے بولو سبحان اللہ کیا بات ہے اور سبحان اللہ کہتے ہوئے کہیے کتنے اعلیٰ ہے محمد فرشتے ہاتھ اٹھا کے ہاتھ گواہ بنا کے سارے بولو محمد کے گھرانے کیا بات ہے بے شک پانی کو جانی کما کو چجڑا پانی کو جانی کما کو چجڑا صدا ساتھ دیتا میں تے سچیاں دا میں کیتے میری اوقات کیے صدقہ کھانا علی دے بچیاں دا کتنے اعلیٰ ہے محمد حضور دی اعلیٰ صدقہ کھاندے کدھر کیا کیا کہیے کتنے اعلیٰ ہیں محمد کے آج ہمارا موضوع ہے حضور کی آل آج موضوع ہے ہمارا حضور کی کتنے اعلیٰ ہیں سیخ دے اتے سیخ دے اتے مکھن پکونا توجہ اتنا ڈاڈا اوکھا
کامے سیخ دے اُتے بڑی قابل توجہ گل ہے اگلی گل سنن والی کہ سیخ دے اُتے مکھن پکونا اے تا ڈاڈا او کھا کامے بچڑے بچڑے دے کے یار منونا بچڑے دے کے یار منونا اتا سخی حسین دا کم میں کتنے آلہ ہے محمد اے گھرانے والے بولو کتنے مستانے پروانے حضور کے امتی بیٹھے ہیں حضور کے ہوتے ہوئے ہمیں کسی دنیاوی سہارے کی ضرورت نہیں سارے آقا ضرورت نہیں شاعر دا بھی تخیل کچھ اس طرح دا سماعت فرماؤ کہ مجھ کو دنیا کے سہاروں کی ضرورت مجھ کو دنیا کے سہاروں کی ضرورت کیا ہے کیونکہ میرے آقا ہے میری بات بنانے والے کٹ کے شبیر نے میدان کربلا اپنے ذہنوں کو وہاں لے کے جائیے اور یہ شعر سماعت فرمائیں کٹ کے شبیر نے کربل میں کیا ہے ثابت کٹ کے شبیر نے کربل میں کیا ہے ثابت اتنی بات سمجھ آئی کٹ کے شبیر نے کربل میں کیا ہے ثابت ثابت کیا ہے اگلے جملے میں سنیے کہ کٹ کے شبیر نے کربل میں کیا ہے ثابت کیا کہ اس طرح وعدہ نبھاتے حسینی ہو کے حج ہو کے نہ بولے اگر سارے حج ہو کے بولن تو انہوں انج لگے میں پر ہونے شروع ہوئیے پھر میری ریکویسٹ دے اے شیر تسی دوبارہ پڑھنا ہے ایک بھی بندہ چپ ہوئے تاڈی مرضی وہ حق دا زردے فدا نہیں ہویا جس دا سجدہ قضا نہیں ہویا حسین مظہر و شان رکھ دے قرآن جس تو جدا نہیں ہویا کہ کٹ کے شبیر نے کربل میں کیا ہے ثابت کٹ کے شبیر نے
اس طرح دانے بھاتے مل کون حسین دلا سکتا میرا پیر بڑا انمول دل پر ہے فاطمہ زہرا حیدر دا سونا ڈھولے حق سچ دی بن مہکارا او دا حاکم ہر اک بولے مجبور حسین نو نا سمجھی ہر چیز حسین دے کول مجبور حسین نا سمجھی ہر چیز حسین ہر چیز حسین اگلی گل سنو پاوے ہاتھ حسین سے سب کچھ کس شہد مان نہیں کیتا کیتا جینی یار سوال کوئی انہوں نظر انداز نہیں کیتا کہ ریاں دل دیاں حاکم دل اندر نیڑے کوئی ہمراز نہیں کیتا ساری چوک حسین لٹا چھوڑی پر ایک یار ناراض نہیں کیتا اس طرح نبھاتے نبھانے کتنے آلہ کتنے آلہ گئے محمد کرام